بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں سلمان حیدر۔ دعا پروردگار سے کہ اس نے آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو اپنی حفظ و امان میں رکھا ہوا ہو۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسرائیل ذہنی طور پر یہ بات تسلیم کر چکا ہے کہ اس وقت کم از کم پورا شام نہیں تو اس کا ایک صوبہ فی الحال سویدا، جی ہاں، وہ اب اسرائیل کا حصہ ہے۔ کم از کم اس کو شام کے زیر تسلط نہیں رکھنا۔ اس لیے مسلسل وہ ڈی ملٹرائز والی باتیں کر رہا تھا، مسلسل وہ یہ کہہ رہا تھا کہ یہ ہیڈ آف سنیک ہے ابو جولانی، جن کا جہادی نام ابو جولانی ہے، ویسے احمد الشرع ہے شام کے صدر، ان سے متعلق۔ اور سر یہی وجہ ہے نا، رات کو فورسز اتری، رات کو زویدہ میں باقاعدہ طور پر اسرائیلی فورسز اتری، ان کے چاپرز اترے، اور یہ الجزیرہ بتا رہا ہے وہ چیزیں وہ۔ اور سر اس سے بڑی کیا بات ہوگی، آفیشلی اسرائیل کی سالمیت کے لیے احمد الشرع کو خطرہ قرار دے دیا گیا ہے کہ یہ بندہ ہماری سالمیت، یہ وہی احمد الشرع جہاں سے ٹھیک 10 دن پہلے نیتن یاہو کے پوسٹر اور بینر لگا رہا تھا پورے شام میں، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے بینر اور پوسٹر لگا رہا تھا۔ وہ سارے اسرائیل کا دماغ ہے، اب بتائیں وہ کیسے چل رہا ہوگا۔ صلاح الدین ایوبی کے بیٹے، سر یعنی ان کی نسل، ان کی لڑی، وہ میدان جنگ میں اتر آئیں گے۔ انہوں نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، بڑا گمبھیر ہو گیا معاملہ۔ جنگ بندی تو بہت دور کی بات، سیز فائر تو بہت دور کی بات، اسلحہ سرنڈر کرنا تو بہت دور کی بات۔ ادھر امریکہ نے روس اور چین کو ایک ساتھ دھمکی دی، اور دھمکی بھی سر بہت ہی حزیبت، یعنی میں کہتا ہوں کہ بہت ہی لو پروفائل طریقے سے، نہیں ایسے بڑے گھٹیا لوگوں کو ایسے دی جاتی ہے۔ اس کا جواب میزائلوں سے دیا روس نے۔ لنڈسے گراہم، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے دست راست، کہا جاتا ہے غزہ کا ماسٹر مائنڈ وہ ہے نیتن یاہو کے ساتھ، کہا جاتا ہے ایران کے اوپر حملے کا ماسٹر مائنڈ وہ ہے نیتن یاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ۔ اس نے فاکس نیوز کو انٹرویو دے کے وہ کہتے ہیں پورے اندر کا حال سامنے لا کے رکھ دیا جی۔ یوں ہے جی، ایران مذاکرات کی خبر میں نے آپ کو صبح دی تھی، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جنیوا میں یہ مذاکرات ہو رہے، سوئٹزرلینڈ میں۔ نو، 3 سورسز سے کنفرم ہو گیا، نو، اور یہ اتوار کو نہیں، یہ جمعے کو ہو رہے مذاکرات۔ وینیو بالکل تبدیل ہے آخری وقت تک، اور یہ یورپ کے ساتھ مذاکرات ہیں۔ اس کی ڈیٹیلز بھی آپ کو رکھنی ہے آپ کے سامنے، چیزیں اہم ہیں۔ پاکستان کی پالیٹکس آپ کو بتانا کہ کیا ہوا کیا ہے جی پاکستان میں۔ جی پی ٹی آئی کا ورکر ہارا نہیں جیتا ہے، جو مرضی پریس کانفرنس کروا لے، ان کا نظریہ جیتا ہے، اور بڑے تگڑے طریقے سے جیتا ہے۔ ہاں، اسی بہانے 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں آنے والے پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ایکسپوز ہو گئے، اور وہ فارغ ہونے کے قریب ہے، وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ ولاگ اہم ہونے جا رہا ہے، اس کو مس نہیں کرے جی۔ سب سے پہلے جی میں آپ کو ذرا ادھر انہی خبروں سے اس کا آغاز کر لوں۔ جن خبروں سے متعلق میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ذرا میں پہلے وہ کر لوں، اس ٹائم انٹرسٹ سب سے زیادہ یہ ہے جی، اور وہ ہے ادلب، ہما اور لتاکیہ۔ ادلب، ہما اور لتاکیہ میں کرد قبائل نے سویدہ میں دروز کے خلاف متحرک ہونے کا اعلان کر دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم صلاح الدین ایوبی کی اولاد ہیں، وہی صلاح الدین جس نے مسجد امی میں جس کی مجنیکیں رکھی ہوئی ہیں ڈمیسکس میں۔ انہوں نے کہا ہم صلاح الدین ایوبی کی اولاد کے طور پر ہے، ہم سویدہ میں اپنے بدو بھائیوں کی مدد کے لیے متحرک ہونے کا اعلان کرتے ہیں، اور احمد الشرع کی قیادت میں ہم صہیونیوں سے لڑنے کے لیے مکمل طور پر، اور سر ایک بہت بڑی تعداد ہاتھوں میں بندوقیں یہ لہرا کے نا، وہ لوگ یہ کر رہے ہیں جی۔ جنگ بندی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جی۔ یروشلم پوسٹ، ایرانی سرکاری میڈیا اس کو کہلایا جاتا ہے جی۔ وہ کہتے ہیں کہ شام کا جو عبوری صدر ہے نا احمد الشرع، جس کا جہادی نام احمد جولانی ہے، انہوں نے کہا یہ اسرائیل کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے، اور جب تک یہ ہے خطرہ رہے گا۔ میں نے بولا اسرائیل ظاہری طور پر تسلیم کر چکا ہے کہ فی الحال سویدہ ان کا ہے، اسرائیل کا ہے، جب تک بعد میں پورا شام لینا ہے انہوں نے۔ سر یہ اس میں تو مجھے تو اتنا ناخن برابر بھی شک نہیں ہے، ماشاءاللہ بے غیرتیاں ایسی رہی ہیں مسلم امہ کی، یہ تو آ گئے۔
اب تو میں اور آپ بڑھ کے ہی مار سکتے ہیں نا سر، میں کوسے تانے تشنے ہی دے سکتا ہوں، اور کیا کروں گا میں ادھر بیٹھ کے؟ آپ تک انفارمیشن ضرور پہنچاؤں گا۔ اسرائیل ذہنی طور پہ پورا شام لے چکا ہے، لیکن ابھی اس فی الحال اس کو سویدا سے متعلق معاملہ ہے، اس لیے وہ اس کو کہہ رہے ہیں کہ جناب علی احمد الشرا اسرائیل کے لیے سلامتی کے لیے مکمل طور پر بڑا خطرہ ہے۔ کیا ہوا کیا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں مس کیل، میں نے کل آپ کو خبر دی تھی ایکزیوس کی، انہوں نے کہا مس کیلکولیشن ہو گئی ہے احمد شاہ سے۔ احمد شاہ سمجھا کہ میں پوسٹر بینر لگا کے امریکہ کی مدد سے میں آ تو گیا ہوں، اب میرے مفادات کا تحفظ امریکہ بھی کرے گا اور اسرائیل بھی کرے گا۔ میں نے کہہ تو دیا تھا 12 دن پہلے، احمد الشرا نے کہا تھا کہ ہمارا اسرائیل سے کوئی معاملہ ہی نہیں ہے، ہمارا کسی قسم کا کوئی کانفلکٹ ہی نہیں ہے، کرو ہماری ایئر اسپیس استعمال، کرو ہماری زمینی فورسز استعمال، کرو ہمارے جنگجوؤں کو استعمال، ایران کے خلاف، حزب اللہ کے خلاف، حماس کے خلاف، غزہ کے، یہ اس کے اپنے الفاظ ہیں، ہمارا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ کیا کیا ہوا؟ وہ کہہ رہے ہیں وہ مس کیلکولیشن ہو گئی، یہ سمجھا کہ او ہو اتنی ٹی سی کرنے کے بعد میں شاید بچ جاؤں گا، ایسا نہیں ہے۔ بہرحال اسرائیلی ہیلی کاپٹر جی، اور اس کو الجزیرہ بتا رہا جی، اسرائیلی ہیلی کاپٹر سویدا پر گھنٹوں پرواز بھی کرتے رہے، انہوں نے لینڈنگ بھی کی۔ شامی میڈیا کا کہنا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے ان ہیلی کاپٹر کے ذریعے دروزیوں کو ہتھیار، گولہ بارود اور ساز و سامان فراہم کیا جا رہا ہے۔ پھر سر کیڑی جنگ بندی ہو گئی جب اسرائیلی ہیلی کاپٹر اتر رہے ہیں، اسلحہ دے رہے ہیں، گولہ بارود دے رہے ہیں، اور یہ اسرائیلی میڈیا کر رہا ہے سر، سوری شامی میڈیا، شام کا میڈیا اس کو کر رہا ہے۔ یہ چیز ہے جی، میں ریئل ٹائم پوزیشن آپ کو یہ والی بتا دی۔ ادھر میری جو 2 دن پہلے کی خبر تھی اس کو کنفرم کر رہا ترکی میڈیا کے، چین نے برہما پترا، جی ہاں، جو پانی پاکستان کا بند کرنے کے لیے کہا تھا نا سنتاس معاہدے کی والے، اس نے برہما پتر کے اوپر والے حصے پر دنیا کا سب سے بڑا ڈیم بنانا شروع کر دیا ہے، اعلان نہیں کیا، اس نے 3 وارننگ دی تھی، اور یہ تبت، اور پھر وہ تبت سے اندر داخل پاکستان، اور پھر دریائے سندھ پاکستان کے اندر داخل ہو گئے انڈیا سے۔ جس انڈیا نے ہمارے پانی کو روکنا تھا اس پانی کو چین روک رہا ہے ڈیم بنا کے۔ ابھی تو فی الحال کہہ رہا ہے کہ نہیں چین کو کوئی نقصان، بھارت کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، لیکن یہ بات سامنے آ گئی جی۔ اب میں تھوڑا غزہ سے متعلق بتا دوں آپ کو جی، طبی امداد اور ادویات لے کر غزہ میں قافلے داخل تو ہوئے ہیں، اب پتہ نہیں ان کو اکٹھا کرتے ہوئے کتنے لوگوں کو دنیا سے جانا پڑے گا، یہ چیز ہے، یہ ابھی تک نہیں معلوم کہ کتنے لوگوں کو جانا پڑے گا، لیکن میں آپ کو اپڈیٹ ضرور دیتا ہوں اس سلسلے میں جی۔ اور اپڈیٹ یہ ہے کہ اب تک گزشتہ 24 گھنٹوں میں الجزیرہ کے مطابق 115 فلسطینین غزہ کے اندر شہید کر دیے گئے ہیں، موسٹ وائل ویٹنگ فار فوڈ ان ون آف دا ڈیڈیسٹ ایڈ ریلیٹڈ، جو میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ بہت بڑا دھماکہ ہوا ہے، 115 فلسطینی خوراک لینے کے لیے وہاں شہید کیے گئے ہیں۔ اور اسرائیل پاؤنڈ غزہ ایز اے فلسطینین مورون، اور چند گھنٹوں پہلے 79 ایڈ سیکرز زکم کے مقام پر یہاں شہید کیے گئے ہیں، یہ چیز۔ اچھا اس سے ریلیٹ کروں وہ والی خبر جو میں نے کہا تھا امریکہ کی طرف سے جو دھمکی آئی ہے اس کو ذرا جلدی سے سن لیں۔ یو ایس سینیٹر لنڈسے گراہم جی، میں نے آپ کو بتایا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے دستے راست کہلاتے ہیں جی، پلاننگ ایران کے حوالے سے، غزہ کے حوالے سے ان کا بڑا معاملہ ہے، یوکرین کے حوالے سے ان کا بڑا معاملہ ہے، ان کی بات بہت سنتے ہیں، اور زیادہ تر اپنے گھر پہ نہیں وائٹ ہاؤس کے اندر ہی رہتے ہیں، اور سنا ہے کہ ان کو ایک عدد کمرہ بھی وائٹ ہاؤس میں ملا ہوا ہے جہاں یہ مسلسل ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے ساتھ ہوتے ہیں۔ وہ دھمکی سنے لنڈسے گراہم کی، یعنی امریکہ کی دھمکی ہے، انہیں کہ ہیئر واٹ آئی وڈ ٹیل چائنا، انڈیا اینڈ برازیل، چائنا، انڈیا اور برازیل سن لو، اف یو کیپ بائنگ چیپ رشین آئل we are going to tariff the hell out of you, we are going to crush your economy۔ نے چین کو، انڈیا کو، برازیل کی اکانومی کرش کرنے کی دھمکی دیا ہے امریکہ نے۔ ٹرمپ از ٹائرڈ آف دس گیم، ٹرمپ تھک چکا ہے یہ تمہاری ساری حرکتوں سے۔ اف آئی ور پوٹن، اگر میں پوٹن ہوتا ٹرمپ کی دھمکی کے بعد، آئی وڈ گیٹ ٹو دا ٹیبل سون، میں فوراً ٹیبل پہ آ جاتا، اتنا گھبرا جاتا میں۔ ٹرمپ نے کیا کیا وہ میں آپ کو مزید بتاتا ہوں۔ مزید لنڈسے گراہم صاحب کہتے ہیں کہ پیوٹن یور ٹرن از کمنگ، سیدھی سیدھی جان کی دھمکی ہے نا، پیوٹن تمہاری ٹرن آ رہی ہے،
Donald Trump is the Scottish shelfer of American politics and foreign diplomacy, and he's about to put a whooping on your ass. Trump is going to impose tariffs on people who buy Russian oil, China, India, and Brazil. Those three countries buy about 80% of cheap Russian oil, and they keep the Russian war machines going. لیکن ان کے تیل لینے کی وجہ سے رشیا کی جو اسلحے کی یا جنگ کی صلاحیت ہے نا، وہ ان کا پیسہ زیادہ مل رہا ہے، وہ ہے. تو سر اگر میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ کی دھمکی کی وجہ سے ٹیرف ہو جائے گا اور آپ وہ لگا دیں گے. سر ایران نہیں بیٹھا، ایران نے تو ایک ایک میزائل کے بدلے میں تیل دے دینا، اتنا تیل ہے. ایک ایک J-10C کے بدلے میں دے دینا ہے، اور J-35 کے بدلے میں دے دینا ہے، PL-15 کے بدلے میں دے دینا ہے. ایران کی پوری سپلائی ہے. اب چین کو یہ دھمکی دے نہیں سکتے. پر آلریڈی اس کا جواب پھر رشیا نے کیا دیا؟ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب پیوٹن صاحب نے رشیا اٹیک یوکرین ود لارج نمبر آف ڈرونز اینڈ میزائلز اوور نائٹ. اگر تم نے یہ دھمکی دی ہے، لو پوری رات ڈرونز اور میزائلوں سے یوکرین کو نشانہ بنایا. یہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی. دوسری اس خبر کو کنفرمیشن آ گئی جی، اکارڈنگ ٹو ٹرکش میڈیا، اکارڈنگ ٹو الجزیرہ، ڈپلومیٹک سورسز دیٹ نیوکلیر ٹاکس بٹوین ایران اینڈ دا UK، فرانس اینڈ جرمنی، یعنی یورپ کے تین ممالک UK، فرانس اور جرمنی اور ایران کے درمیان وہ شیڈول ہو گئی استنبول میں. دس از گڈ. یہ ترکی میں شیڈول ہو گئی ہے جی جمعے کے دن، اور یہیں رشیا اور یوکرین کے حوالے سے بھی مذاکرات یہی ہونے ہیں، وہ بھی دس ویکینڈ پہ ہی ہے، لیٹر دس ویکینڈ. تو یہ خبر اب مجھے تین جگہ سے کنفرم ہوگی جو میں نے آپ کو صبح 6 بجے دی تھی کہ جی ایران مذاکرات کے لیے راضی ہو گیا ہے. پہلے انہوں نے سب کے منہ بند کرائے، ایران نے اس کی لولو بند کروائی، امریکہ کی، پورے یورپ کی بند کروائی. انہوں نے کہا دھمکیوں کے ساتھ نہیں، افزودگی کے علاوہ بات کرو، ہماری ہر چیز تیار ہے، دوبارہ سے ہم لڑنے کے لیے بھی تیار ہیں. یہ ہوتی ہے غیرت مند قوم. اسے کہتے ہیں نا کہ کیوں آپ ایران کو، بھائی میں مزہ آیا نا مجھے. آج تک کس سے دانت کھٹے کیے؟ امت تو صرف باتیں کرتی رہی، دانت کس نے کھا؟ ہم نے ایک زمانے میں کیے تھے. وقت میں نے وقت کے ساتھ ماضی چھوڑ دینا سر، میں تو بہت ہی بازی بازی کر کے تھا. کس نے کیے مجھے بتا دیں. حماس، حزب اللہ، قسام بریگیڈ، یمن، ایران، میں ان سب کو پسند کرتا ہوں. میں ذاتی طور پہ کہتا ہوں میں ان سب کو پسند کرتا ہوں. کھڑے تو ہے نا سر. اچھا پاکستان کی پالیٹکس سے ریلیٹ کروں سر. سر وہ کہتے ہیں کچھ کھڑے ہیں جی حسین کے انکار کی طرح، لیکن کچھ بڑے ہی پریس کانفرنسز آ گئیں. صبح 5 بجے بھی پریس کانفرنسز آئی ہیں. عرفان سلیم صاحب نے سینٹ کے انتخابات سے دستبرداری کا اعلان کیا. وہ عرفان سلیم سے میں تانے نہیں دیتا، ہر ایک کی اپنی منظوری ہے. آنسوؤں کے ساتھ پریس کانفرنس کی. انہوں نے کہا میں ٹوٹے ہوئے دل اور آبدیدہ آنکھوں کے ساتھ ورکرز کی خاطر سینٹ الیکشن سے دستبردار ہونے کا اعلان کرتا ہوں. انہوں نے کہا فردوس شمیم نقوی نہایت رسپیکٹیبل آدمی ہے، بیرسٹر گوہر، علی امین گنڈا پور، ان سب نے بتایا کہ یہ ورکرز کا فائدہ. انہوں نے کہا ورکرز کی خاطر کرتا، ورکر کے کہنے پہ میں دستبردار ہو رہا ہوں. رہی بات بیرسٹر سیف کی، سر وہ تو پورے پاکستان کو پتا ہے. عمران خان کی بہن کو ملنے کی اجازت نہیں، بیرسٹر سیف 1.5 گھنٹہ ملاقات کرتے ہیں. انہوں نے کہا بیرسٹر سیف اسٹیبلشمنٹ کٹ آؤٹ ہے، وہ پیغام لے کے آیا، وہ باہر آ کے بات کر رہا ہے، ہمیں اس بات پہ یقین نہیں ہے، ہمیں یہ قبول نہیں ہے. میں نے جو بھی فیصلہ کیا عرفان سلیم سے کہتے وہ ورکرز کے کہنے کے اوپر ہی کیا ہے. میرا 5 امیدواروں میں سے 4 نے سینٹ الیکشن سے دستبرداری کا اعلان کر دیا. خرم ذیشان واحد آدمی. انہوں نے کہا نہیں. خرم ذیشان سے رات کو میری بات ہوئی تھی، خرم ذیشان نے کہا تھا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے میں نے نہیں کرنا، مجھے کوئی ووٹ نہ دے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ ڈٹے ہوئے ہیں جی خرم ذیشان صاحب. باقی عرفان سلیم وغیرہ ان سب نے وہ کر دیا جی. یہ ہوگی پریس کانفرنس جی. خرم ذیشان صاحب کا موبائل رات سے بند ہے، میں نے صبح خود بھی کوشش کی تھی، اور مختلف چیزیں چل رہی ہے. عائشہ بانو صاحبہ نے بھی دستبرداری کر لیا. میرا خرم ذیشان کا لاسٹ ٹویٹ آیا صبح 5:34 میں، کیا ہم کوئی غلام ہیں کہ جو آپ کہیں اور مان لیں؟ یہ طاقتوروں کو کہہ رہے ہیں. پہلے ادھر ایک خبر بڑی انٹرسٹنگ اور بن چکی ہے جی، اور وہ ہے باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف کی جو اسپیکر ہیں، اسپیکر ویسے
KPK اسمبلی، انہوں نے چیف جسٹس سپریم کورٹ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے تادیبی کارروائی کے حوالے سے انہوں نے خط لکھ دیا جی. میں کہا یہ جو بندہ ہے نا یہ صحیح نہیں ہے. اسپیکر خیبر پختونخوا KP اسمبلی بابر سلیم سواتی ہیز مووڈ a complaint of misconduct against Peshawar High Court Chief Justice Atiq Shah. He sent the complaint to Chief Justice Afridi through a letter, copy of letter to also sent to the other Chief Justice members, Supreme Judicial Council members and Peshawar High Court. میں نے کہا اس بندے نے خط کے اوپر گورنر کو کہا ہے کہ آپ حلف لیں. یہ کون سا طریقہ ہے اتوار کے دن؟ یہ کون سا طریقہ ہے؟ یہ سارے پروٹوکولز کو ڈس اوبے کیا. کل سے تو ویسے ہی چل رہا ہے کہ یہ بندہ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ، یہ کمپرومائز ہے. میں نے پہنچ گئی بھی ایسے تھوڑی چھوڑ دی. ہاں عزت سے گھر تک ضرور چھوڑ جائے گی، میں آپ کو یہ یقین سے بتا دوں کہ ایسے چھوڑتے نہیں PTI والے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.